الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير زخم اور کٹاؤ پڑنے کے بعد بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو جنہوں نے قبول رکھا اور ان میں جو لوگ نیک اور پرہیزگار بنے رہے سب کو بڑا اجر عظیم ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کو ڈرایا گیا تھا کہ جنگی سامان کے ساتھ تمہارے خلاف بڑی بھیڑ جمع ہو گئی ہے اب تم اپنی فکر کرو تو ان کا جوش ایمان اور بڑھ گیا اور بول پڑے کہ ہم کو اللہ کافی ہے اور وہ بہت خوب کام بنانے والا ہے پھر اللہ کی نعمت اور فضل سمیٹ کر آ گئے کہ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا اور اللہ کی رضامندی پر چلنے کے تابع رہے اور اللہ تو بڑا ہی فضل والا ہے دراصل وہ تو شیطان ہے جو اپنے دوستوں کا ڈر بتاتا ہے اگر تم ایمان والے ہو تو ان سے ہرگز مت ڈرو ڈر اور خوف تو بس مجھ سے ہی رکھنا جو لوگ کفر میں دھنسے جاتے ہیں ان پر تم غم نہ کرو اللہ کا یہ لوگ کچھ بھی بگاڑ نہ سکیں گے اللہ نے بھی ارادہ کر لیا ہے کہ آخرت کے ہر حصے سے ان کو محروم کر دے گا اور ان کو زبردست مار پڑتی رہے گی جنہوں نے ایمان چھوڑ کر کفر کو خرید لیا تو اس سے اللہ کا کچھ نقصان نہیں ہوا ہاں ان کو دردناک عذاب ضرور ہوگا انکاری لوگ بھلاوے میں نہ رہیں کہ جو فرصت اور ڈھیل ہم ان کو دے رہے ہیں ان کے حق میں کچھ بھلا ہے بلکہ ہم تو ڈھیل اس لیے دے رہے ہیں کہ یہ لوگ گناہ میں اور بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکیں بالآخر رسوا کرنے والا عذاب ان کے لیے ہمیشہ کو لازم ہوگا اللہ ایسا نہیں ہے کہ ایمان والوں کو جس پر ابھی تم ہو اسی حالت پر چھوڑ دے گا جب تک کہ برے کو اچھے سے جدا کر کے نہ دکھا دے گا اور اللہ کا یہ دستور نہیں کہ تم کو غیب کی اطلاع دے لیکن اللہ منتخب فرما لیتا ہے اپنے رسولوں میں جس کو چاہتا ہے بس تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر اور اگر تم ایمان پر قائم رہے اور گناہ سے بچتے رہے تو تم کو بڑا زبردست اجر ملے گا جن کو اللہ نے اپنے فضل سے دیا ہے پھر بھی وہ بخیلی کرتے ہیں وہ یہ نہ جانے کہ ان کے حق میں یہ اچھی بات ہے بلکہ یہ تو ان کے لیے بہت بری بات ہوئی اور کنجوسی کے گناہ پر قیامت کے دن ان کے گلے میں توق بھی ڈالا جائے گا آسمانوں اور زمین کا وارث تو اللہ ہے اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ اس کی خبر رکھتا ہے
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ حاجت مند ہے اور ہم مالدار ہیں ان کی بات اللہ نے سن لی ہے اور انہوں نے جو کچھ کہا ہم نے لکھ بھی لیا ہے اور نبیوں کے ناحق قتل جو انہوں نے کیے ہیں وہ بھی ہم نے لکھ رکھے ہیں اور ہم کہیں گے کہ تیز جلن کا عذاب مسلسل چکھتے رہو یہ بدلہ ہے اس کا جو تم نے اپنے ہاتھوں سے آگے بھیجا ہے اور اللہ تو بندوں پر کبھی ظلم نہیں کرتا جھوٹے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم سے وعدہ لے رکھا ہے کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ ایک قربانی ہمارے سامنے نہ لے آئے اور آگ اس کو کھا جاوے آپ کہو کہ مجھ سے پہلے بھی تمہارے پاس بہت سے رسول آئے نشانیاں لے کر اور جو تم نے کہا وہ نشان بھی لائے تھے تم اگر سچے تھے تو ان کو کیوں قتل کر دیا پھر اگر یہ تم کو سچا نہیں مانتے تو تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کو جھٹلایا جا چکا ہے جو صاف صاف نشانیاں لے کر آئے تھے اور صحیفے اور روشنی سے بھرپور کتاب لے کر آئے تھے ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم کو پورے بدلے تو قیامت کے دن ہی ملیں گے پھر جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا اور دنیا کی زندگی کا سامان دغا دینے والا ہے تم کو آزمایا جائے گا مال اور جان سے اور تم سے پہلے کتاب پائے لوگوں سے تکلیف والے بول بھی تم کو سننے پڑیں گے اور جو لوگ شرک کرتے ہیں وہ تم کو بہت ستائیں گے اور اگر تم صبر سے جمے رہے اور گناہ سے بچتے رہے تو یہ بڑی ہمت اور حوصلے کا کام ہوگا کتاب اللہ جن کے سپرد کی گئی تھی ان سے جب اللہ نے اقرار لیا کہ انسانوں کے سامنے اس کو ضرور ضرور بیان کرتے رہو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں تب بھی انہوں نے کتاب اللہ کو پیٹھ کے پیچھے ڈال کر تھوڑے سے مول میں اس اقرار کو بیچ ڈالا افسوس کتنے خراب دھندے میں یہ لوگ جا پڑے عذاب سے دور انہیں ہرگز نہ جانو جو اپنے کیے پر اتراتے ہیں اور جو عمل نہیں کیا اس پر بھی چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے عذاب سے چھٹکارے کا ان کے لیے گمان بھی مت کرو اور ان کو تو دردناک عذاب دیا جائے گا آسمانوں اور زمین کی بادشاہی صرف اللہ کی ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون آسمانوں اور زمین کا بنا دینا اور رات دن کا بدلتے ہوئے آنا جانا اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے ہوئے بھی اور دھیان کرتے ہیں آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں پھر بول اٹھتے ہیں اے ہمارے رب تو نے یہ سب بے مقصد پیدا نہیں کیا تمام عیب سے تو پاک ہے ہم کو بچا لے آگ کے عذاب سے اے ہمارے رب بے شک تو جس کو آگ میں داخل کر دے بس اس کو تو نے ذلیل کر دیا اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں اے مالک ہمارے ہم نے سن لیا ایک منادی کی دعوت کو جو صدا لگاتا ہے ایمان لانے کی کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر بس ہم تو ایمان لے آئے اے رب تو بخش دے ہمارے گناہ اور ہماری برائیوں کو مٹا دے اور ہم کو وفات دے نیک لوگوں کے ساتھ اے رب ہمارے ہم کو دے جو وعدہ کیا تو نے اپنے رسولوں کی معرفت اور ہم کو رسوا نہ کر قیامت کے دن بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا ان کے رب نے ان کی دعا قبول کی اور جواب میں فرمایا کہ میں کسی عمل کرنے والے کی محنت کو اکارت نہیں ہونے دوں گا چاہے تم میں سے کوئی مرد ہو یا عورت تم آپس میں ایک دوسرے کے لیے مددگار ہو پس جو لوگ وطن سے چھوٹے اور اپنے گھروں سے نکالے گئے اور میری راہ میں ستائے گئے اور لڑے بھی اور قتل بھی کر دیے گئے ان سے اتار دوں گا میں ان کے سب گناہ اور ضرور داخل کروں گا ایسی جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی یہ ثواب پا لیا انہوں نے اللہ کے دربار سے اور اچھا بدلہ اور اچھا اجر تو وہی ہے جو اللہ کے یہاں سے کسی کو مل جائے شہروں میں کافروں کی چلت پھرت تم کو فریب میں نہ ڈال دے چند روز کے سامان کی تھوڑی سی بہار ہے پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جو بدترین جگہ ہے لیکن جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے رہے ان کے لیے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں
وہاں پر اللہ کی طرف سے ہمیشہ ان کی مہمانی ہوتی رہے گی، اور نیک لوگوں کے لیے اللہ کا یہ تحفہ بہت ہی بہتر ہے۔ اور کتاب والوں میں سے بعض لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو قرآن اتارا گیا تم پر اسے بھی وہ مانتے ہیں، اور ان پر جو اتارا گیا اسے بھی وہ مانتے رہے، اللہ کے خوف سے پگھلتے رہتے ہیں، اور اللہ کی آیات کی دنیا کے تھوڑے مول پر سودا گری نہیں کرتے، ان کو اجر ملے گا ان کے رب کے پاس، یقیناً اللہ کو حساب لینے میں دیر نہیں لگتی۔ اے ایمان والو، صبر سے ڈٹے رہو اور صبر کی تلقین کرتے رہو، اور ایک دوسرے سے بندھے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا۔ شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے انسانو، ڈرو اپنے رب سے جس نے تم کو ایک ہی جان سے پیدا فرمایا اور اسی سے اس کا جوڑا بھی بنا دیا، پھر ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورت بنا کر دنیا میں پھیلا دیے۔ اللہ سے ڈرتے رہو جس کے نام پر رحم کی درخواست کرتے ہو اور آپس میں واسطہ دیتے ہو، اور رشتے ناطے کا بھی خیال رکھو، اور بھولو مت کہ اللہ کی تم پر کڑی نگرانی ہے۔ اور یتیموں کو ان کے مال دے ڈالو، یتیموں کا اچھا مال ہڑپ کر کے بدلے میں خراب مت دینا، اور اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر ان کا مال کھانا مت، اس میں بڑا وبال ہے۔ اور یتیم لڑکیوں کے بارے میں تم کو خوف ہو کہ انصاف نہ کر سکو گے تو پھر دوسری عورتیں جو تم کو پسند ہوں ان سے نکاح کر لو، دو دو، تین تین اور چار چار تک بھی اجازت ہے۔ پھر اگر ایک سے زیادہ کے ساتھ عدل و انصاف نہ کر سکو گے، ایسا اندیشہ ہو تو ایک ہی پر بس کرو، یا اپنی کنیز جہاد میں ہاتھ لگی عورت جس کے تم مالک بن گئے ہو
اس کو تم اپنی بیوی بنا لو تاکہ بے انصافی سے بچ جاؤ، عورتوں کو ان کے مہر خوش دلی سے ادا کرو، پھر اگر وہ اپنی مرضی اور دل کی خوشی سے اس میں سے کچھ چھوڑ دیں تو اچھا سمجھ کر کھا سکتے ہو۔ بے عقل لوگوں کو اپنے وہ مال نہ دینا جسے اللہ نے تمہاری گزر بسر کا ذریعہ بنایا ہے، ہاں اس میں ان کو ضرور کھلاؤ اور پہناؤ اور ان کو بھلی بات کہتے رہو۔ جانچ کر لیا کرو یتیموں کی یہاں تک کہ وہ پہنچ جائیں نکاح کی عمر کو، پھر اگر تم ان میں سمجھ بوجھ اور صلاحیت دیکھ لو تو ان کا مال ان کے حوالے کر دو۔ اس جلدی میں فضول خرچی کر کے بڑے ہو کر اپنا مال طلب کریں گے، ان کا مال کھا نہ جانا۔ یتیم کی خبر گیری کرنے والا اگر مالدار ہو تو اسے ہر طرح بچنا چاہیے، اور محتاج ہو تو واجبی طریقے سے کھا سکتا ہے۔ پھر جب یتیموں کا مال ان کے حوالے کرو تو ان پر گواہ کر لیا کرو، اور حساب لینے کو تو اللہ کافی ہے۔ مردوں کے لیے بھی حصہ ہے، جب مال ماں باپ اور قرابت دار چھوڑ کر مر جائیں، اور عورتوں کو بھی حصہ ملے گا اس میں، جو چھوڑ کر مریں ماں باپ اور ناتے والے، اس میں تھوڑا ہو یا بہت ہر حال میں حصہ مقرر ہو گیا ہے۔ اور جب وراثت کی تقسیم کے وقت رشتے ناتے والوں کے ساتھ یتیم محتاج بھی حاضر ہوں تو ان کو بھی اس میں سے کھلا دو، اور بات کہو تو ان کو بھلے آدمیوں کی طرح اچھی سی بات کہہ دو۔ لوگوں کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اگر وہ اپنے پیچھے بے بس اور کمزور اولاد چھوڑ کر مر جاتے تو انہیں اپنی اولاد کے بارے میں کتنے اندیشے ہوتے۔ اپنے آپ پر قیاس کر کے خود ڈرتے رہنا چاہیے، اور اللہ کی نافرمانی سے ہر طرح بچنا چاہیے، اور جب بات کہی جائے تو ٹھیک اور سیدھی بات کہی جائے۔ یتیموں کا مال جو لوگ نا انصافی سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ کے انگارے بھرتے ہیں، اور وہ بھڑکتی آگ میں بہت جلد داخل ہوں گے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين۔ تمہاری اولاد کے بارے میں اللہ کا ارشاد ہے کہ مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے، پھر اگر دو سے زیادہ صرف لڑکیاں ہوں تو ترکے میں ان کو دو تہائی ملے گا، اور اگر ایک ہی لڑکی وارث ہو
تو اسے آدھا دیا جائے، اگر میت کو اولاد ہے تو ماں باپ میں ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا، بس اگر میت کو اولاد نہ ہو اور ماں باپ ہی اس کے وارث ہوں تو میت کی ماں کو تیسرا حصہ ملنا چاہیے، پھر اگر میت کو کئی بھائی بہن ہوں تو اس کی ماں کو چھٹا حصہ ملے گا میت کی وصیت پوری کر دینے کے بعد، اور میت کے ذمے جو قرض ہو اس کی ادائیگی کے بعد بچے ہوئے مال میں یہ حصے نکالے جائیں۔ تمہارے ماں باپ ہوں یا اولاد، تم کو نہیں معلوم کہ تمہیں نفع پہنچانے میں سب سے قریب تر کون ہے، یہ سب حصے تو اللہ نے مقرر کر دیے ہیں، بے شک اللہ ہی سب علم اور حکمت کا جاننے والا ہے۔ اور تمہاری بیویاں جو مال چھوڑ جائیں اور انہیں اولاد نہ ہو تو ان کے مال میں تم کو آدھا حصہ ہے، اور اگر اولاد چھوڑ کر مری ہیں تو تم کو ان کے مال میں سے ایک چوتھائی حصہ ملے گا، ان کی جو وصیت ہو اسے پورا کرنے کے بعد، اور ان پر جو قرض ہو اسے ادا کرنے کے بعد۔ اور تمہاری عورتوں کو تمہارے ترکے میں سے اگر تم کو اولاد نہ ہو تو ایک چوتھائی ملے گا، پھر اگر تم اولاد چھوڑ کر مرو تو تمہاری بیویوں کو آٹھواں حصہ ملے گا، وصیت جو تم کر گئے تھے اسے پوری کرنے کے بعد، اور تم پر باقی رہے قرض کی ادائیگی کے بعد یہ حصہ بانٹی ہوگی۔ اور اگر ایسے مرد یا عورت کی میراث کا معاملہ آوے جس کے ماں باپ اور اولاد نہ ہو مگر اس کو بھائی بہن ہوں تو ان میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہوگا، اور اگر اس سے زیادہ ہوں تو ایک تہائی مال میں سب شریک ہوں گے، یہ تقسیم بھی وصیت کے پورا کرنے اور قرض کی ادائیگی کے بعد ہوگی۔ جس میں کسی کا نقصان نہ کیا گیا ہو یہ اللہ کی طرف سے وصیت جانو، اور اللہ بھی خوب جاننے والے اور برداشت کرنے والے ہیں، یہ اللہ کی باندھی ہوئی حدیں ہیں، ان کو تھام لو، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا اللہ اسے داخل فرما دے گا جنت میں، جس کے نیچے نہریں جاری ہیں جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہا کریں گے، اور یہ بڑی زبردست کامیابی ہے۔ جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اللہ کی مقرر کی ہوئی حدوں سے نکل بھاگے تو اللہ اس کو آگ میں ڈال دے گا جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ کو جا پڑے گا، اور اس کو اور بھی زیادہ رسوا کرنے والا عذاب وہاں پر ہوگا۔ واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا
تمہاری عورتوں میں جو بدکاری کرے تو اپنے میں سے چار گواہ ان پر لاؤ، پھر اگر یہ لوگ گواہی دیں تو ان کو گھروں میں بند کر دو یہاں تک کہ موت ان کا کام تمام کر دے، یا پھر اللہ ان کی نجات کی کوئی سبیل نکال دے، اور تم میں سے دو مرد بد فعلی کریں تو ان دونوں کو مارو پیٹو، پھر اگر توبہ کریں اور اپنی حالت سدھار لیں تو ان کا پیچھا چھوڑ دو، اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ دراصل اللہ تو ان لوگوں کی توبہ قبول فرماتا ہے جو نادانی اور جہالت کے سبب کوئی برا کام کر بیٹھیں، پھر جلد ہی توبہ کر لیتے ہیں، بس اللہ بھی ان کی توبہ قبول کر لیتا ہے۔ اللہ تو سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ ان کی توبہ ہرگز توبہ نہیں کہلاتی جو برے کام کرتے ہی رہتے ہیں، یہاں تک کہ ان میں کسی کے سامنے موت آ موجود ہوتی ہے تو کہنے لگا کہ اب میں توبہ کرتا ہوں، اور ان کی توبہ بھی قبول نہیں جو کفر کی حالت میں مر جاتے ہیں، ان سب کے لیے ہم نے دکھ کی مار تیار کر رکھی ہے۔ اے ایمان والو، تم کو حلال نہیں کہ زبردستی اور ان کی مرضی کے خلاف عورتوں کے وارث بن جاؤ، اور اپنا دیا ہوا ان سے واپس لینے کے لیے ان کو تنگ بھی مت کرو، ہاں مگر کسی عورت نے بد چلنی کا کھلا جرم کیا ہو عورتوں کے ساتھ تو بھلے طریقے سے گزران کرو، اگر وہ تم کو اچھی نہ لگیں تب بھی ممکن ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور اللہ نے اس میں بہت بھلائی اور خوبی رکھی ہو، اگر تم ایک عورت کی جگہ دوسری کو لانا چاہو اور پہلی کو بہت زیادہ مال دے چکے ہو تب بھی اس میں سے کوئی چیز واپس نہ لینا، کیا تم بہتان اور کھلے گناہ سے یہ چیزیں لینا چاہو گے؟ اور اس طرح دیا ہوا مال کیوں کر واپس لے سکتے ہو جبکہ تم ایک دوسرے کے سامنے بے پردہ ہو کر لذت حاصل کر چکے ہو، اور ان عورتوں نے نکاح میں آ کر تم سے وفاداری کا پکا وعدہ اور اقرار کیا تھا، اور جن عورتوں کو تمہارے باپ نکاح میں لا چکے ہیں ان سے ہرگز نکاح نہ کرنا مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا، یہ بڑی بے حیائی اور بڑے غضب کا کام ہے اور بہت ہی بد چلنی کا راستہ ہے۔ حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعۃ وامہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم۔ تم پر حرام کر دی گئیں تمہاری مائیں اور بیٹیاں اور بہنیں اور پھوپیاں اور خالائیں اور بھائی کی بیٹیاں اور بہن کی بیٹیاں، اور جن ماؤں نے تم کو دودھ پلایا ہے وہ بھی تم پر حرام ہیں، اور دودھ شریک بہنیں اور تمہاری عورتوں کی مائیں بھی تم پر حرام ہیں، اور جن عورتوں سے تم صحبت کر چکے ہو ان کی بیٹیاں جو تمہاری پرورش میں ہوں وہ بھی حرام ہیں، ہاں اگر تم نے ان سے صحبت نہ کی ہو تو حرج نہیں تم پر۔ تمہاری صلب کے یعنی سگے بیٹوں کی بیویاں بھی حرام ہیں، اور دو بہنوں کا ایک ساتھ نکاح میں جمع کرنا بھی حرام ہے، مگر جو آگے ہو چکا سو ہو چکا، یقیناً اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔